बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सीरीज टुडे। 30 सितंबर 2021 बरोज़ जुमेरात। दोस्तों, आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपको होस्ट अली हासिर हूँ। दोस्तों, बढ़ते हैं वीडियो की तफसील की जानिब और आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे से आपको बाखबर करते हैं। दोस्तों, पहली खबर के साथ कि सऊदियों के नाम से कारोबार करने वाले गैर मुल्कियों को फिर तनबीह। सऊदी अरब में सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार के इंतसाद कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को इंतबाह दिया गया है कि अगर उन्होंने मोहलत से फ़ायदा नहीं उठाया तो उनसे सख्ती से निपटा जाएगा। अजल वेबसाइट के मुताबिक सऊदी हुकूमत ने मकामी शहरियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार के इंतसाद के लिए कौमी इदारा कायम कर रखा है। इस इदारे ने बयान में कहा है कि इस्लाह हाल की मोहलत 16 फरवरी 2022 को ख़त्म हो जाएगी। इदारे के मुताबिक इस्लाह हाल की मोहलत ख़त्म होने के बाद सऊदियों के नाम से कारोबार करने वाले गैर मुल्कियों और उन्हें कारोबार कराने वाले सऊदियों के ख़िलाफ़ कार्रवाई का तरीक़ाकार मुख्तलिफ होगा। इस सिलसिले में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद हासिल की जाएगी। खिलाफ वर्जियों करने वालों के गोशवारों का तज्ज़िया किया जाएगा, उन्हें पकड़ा जाएगा। उस काम के लिए मुतअद्दिद सरकारी इदारे मिलकर काम करेंगे, सब एक दूसरे से ताउन करेंगे। खिलाफ वर्जी करने वाले को इबरतनाक सज़ाएँ दी जाएंगी। 5 बरस तक कैद या 50 लाख रियाल तक जुर्माना किया जाएगा। बाज़ हालात में दोनों सज़ाएँ बैक वक्त भी दी जाएंगी। अलावा अज़ीं असासे ज़ब्त कर लिए जाएंगे और तिजारती पर्दापोशी के जुर्म का irतकाब करने वालों के खिलाफ गैर कानूनी असासे भी ज़ब्त हो जाएंगे। बयान में कहा गया कि जो लोग इस्लाह हाल के ख्वाहिशमंद हों वो मोहलत से फ़ायदा उठाते हुए वज़ारत तिजारत से रजू करें। इस हवाले से उन्हें जो सहूलतें दी जा रही हैं उससे फ़ायदा उठाएँ। सऊदियों के नाम से गैर मुल्कियों के कारोबार की खिलाफ वर्जी करने वालों के लिए जो सज़ाएँ मुकर्रर हैं उनसे इस्तिस्ना दिया जाएगा। इनकम टैक्स मौसर बमाज़ी नहीं होगा, जबकि उन्हें कानूनी तरीके से कारोबार करने की इजाज़त होगी और इस अमर को यकीनी बनाया जाएगा। इदारे का कहना है कि मोहलत के दौरान मुख्तलिफ़ किस्म के तिजारती और सनती इदारों को इस्लाह हाल का मौका दिया जा रहा है। इससे फ़ायदा उठाने वालों को इक़्तिसादी और तिजारती इस्तेहकाम नसीब होगा, उनका कारोबार वसअत अख्तियार करेगा, कौमी मासियत में भी इस्तेहकाम आएगा। इस्लाह हाल के हवाले से मुतअद्दिद ऑप्शन दिए गए हैं, मसलन सऊदियों और गैर मुल्की मुश्तरका इदारा कायम कर लें। दूसरा ऑप्शन ये है कि मुतल्लिका इदारे का इंदराज गैर मुल्की के नाम से करा लिया जाए। सऊदी अपना कारोबार जारी रखे और उसमें किसी नए कारोबारी को शरीक कर ले। एक ऑप्शन ये है कि सऊदी अपना पूरा कारोबार ख़त्म करे, गैर मुल्की मुनफरद इकामा हासिल करे। आखिरी ऑप्शन ये है कि गैर मुल्की मुमकिनत से रुखसत हो जाए। किस सूरत में कोरोना की वैक्सीन लगवाए बगैर उम्रा किया जा सकता है? सऊदी अरब में वज़ारत हज और उम्रा ने कहा है कि उम्रा या मस्जिदुल अहराम में नमाज के लिए कोरोना वैक्सीन की पाबंदी ज़रूरी है। अकाज़ अखबार के मुताबिक वज़ारत हज और उम्रा ने वैक्सीन लगवाने वालों को 3 ज़मरों में तकसीम किए हैं। पहले ज़मरे में वो लोग आते हैं जिन्होंने वैक्सीन हासिल कर ली है, तवक्कुल ऐप में उनका स्टेटस 2 खुराकें लगवाने वाले मोहसिन वज्रतैन है तहरीर होता है, और दूसरे ज़मरे में वो लोग आते हैं जिन्हें वैक्सीन की एक खुराक हासिल की हुई हो और उस पर 14 रोज़ गुजर चुके हों। उनकी बाबत तवक्कुल ऐप में मोहसिन बलजरा अलौली और इसमें पहली खुराक लगवाने वाले लिखा होता है। तीसरे ज़मरे में वो लोग आते हैं जो वायरस में मुबतला होने के बाद उससे सेहतयाब हो चुके होते हैं। तवक्कुल ऐप में उनकी सेहत रिकॉर्ड मोहसिन मताफ़ी वायरस से सेहतयाब और महफूज तहरीर होता है। तीसरे ज़मरे में आने वाले अफराद को उम्र इजाज़तनामा जारी हो सकता है। इन तीनों ज़मरों में शामिल अफराद उम्रा या मस्जिदुल अहराम में नमाज का इजाज़तनामा हासिल कर सकते हैं। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि 12 बरस से 18 बरस तक के दाखिली ज़ायरीन भी उम्रा और मस्जिदुल अहराम में नमाज के मजाज होंगे, बशर्ते कि इस ज़मरे में शामिल अफराद वैक्सीन की दोनों खुराकें ले चुकी हों। वज़ारत हज और उम्रा ने बयान में कहा कि उन तमाम ज़मरों में शामिल अफराद को एक बार उम्रे के बाद दूसरे बार उम्रे का इजाज़तनामा 15 दिन के बाद ही मिलेगा। नए उम्रे की बुकिंग 15 रोज़ मियाद ख़त्म होने के बाद ही कराई जा सकती है। कोरोना के 55 नए केसेस, बाहा में वैक्सीनेशन का तनासब सबसे ज़्यादा। सऊदी अरब में बुध 29 सितंबर को कोरोना के 50 से ज़्यादा नए केस सामने आए, जबकि फ़ाल केसेस की तादाद भी कम हुई। बुध को सबक न्यूज़ ने वज़ारत सेहत की जानिब से जारी होने वाले बयान के हवाले से बताया
کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے 55 نئے مریض سامنے آئے، جبکہ 46 افراد صحت یاب بھی ہوئے۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا کے مزید 4 مریض چل بسے، جس کے بعد مرنے والوں کی مجموعی تعداد بڑھ کر 8,713 ہو گئی ہے۔ وزارت کا کہنا تھا کہ مملکت میں کرونا کے فعال کیسز میں سے 224 مریضوں کی حالت نازک بتائی جا رہی ہے، جو انتہائی نگہشت یونٹ میں زیر علاج ہیں۔ اب تک 5,47,090 افراد میں کرونا وائرس کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں سے 5,36,125 افراد شفا یاب بھی ہوئے ہیں۔ سعودی عرب میں سب سے زیادہ کرونا ویکسینیشن کا تناسب باہر سے ہے، جہاں 67.9% شہری اور مقیمین دونوں خوراکیں لے چکے ہیں۔ گورنر قسیم سے سفیر پاکستان بلال اکبر کی ملاقات۔ سعودی عرب میں گورنر قسیم شہزادہ فیصل بن مسعود بن سعود بن عبدالعزیز سے بدھ کو ان کے دفتر میں مملکت میں معتمین سفیر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ پاکستان بلال اکبر نے ملاقات کی۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق اس موقع پر انہوں نے دوستانہ ماحول میں بات چیت کی اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا۔ گورنر قسیم نے اس موقع پر کہا کہ سعودی عرب مختلف ملکوں کے ساتھ تعاون اور شراکت کے رشتے مضبوط بنانے کا خواہشمند ہے۔ خیال رہے کہ ان دنوں سفیر پاکستان مملکت میں موجود پاکستانی شہریوں کے حوالے سے سعودی عرب کے اہم عہدیداروں سے ملاقاتیں کر کے دونوں ملکوں کے درمیان تاریخی اور روایتی تعلقات کو مزید مضبوط بنانے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کر رہے ہیں۔ سعودی ملازمت پیشہ خواتین کے لیے وصول پروگرام میں 2 سال کی توسیع۔ سعودی عرب میں خواتین کو کام کی جگہ پر آنے کے لیے مالی مدد فراہم کرنے والے وصول پروگرام میں 2 سال کی توسیع کر دی گئی۔ عرب نیوز نے عکاظ اخبار کے حوالے سے بتایا کہ 2017 میں شروع ہونے والے اس اسکیم سے اب تک 1 لاکھ خواتین جو ہیں وہ فائدہ اٹھا چکی ہیں۔ ہیومن ریسورسز ڈیولپمنٹ ہدف نے ملازمت پیشہ سعودی خواتین کے لیے وصول پروگرام کے ذریعے دی جانے والی مالی مدد 800 ریال سے 1100 ریال تک بڑھا دی ہے۔ شہزادہ محمد بن سلمان سے مصر امریکی صدر قومی سلامتی کی ملاقات۔ یمن امن منصوبے پر گفتگو۔ سعودی ولی عہد نائب وزیر اعظم اور وزیر دفاع شہزادہ محمد بن سلمان سے پیر کی رات امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیوان نے نیوم میں ملاقات کی۔ سرکاری خبر رساں ادارے SPA کے مطابق ملاقات میں مختلف شعبوں میں امریکہ اور سعودی عرب کے اسٹریٹجک تعلقات اور انہیں فروغ دینے کے طریقوں کا جائزہ لیا گیا۔ باہمی دلچسپی کے مسائل اور خطے کے حالات پر مذاکرات کیے گئے۔ سعودی ولی عہد نے کہا کہ یمنی بحران ختم کرانے کے لیے سعودی اقدام مؤثر ہے۔ اس میں کہا گیا کہ اقوام متحدہ کی نگرانی میں مکمل جنگ بندی ہو۔ اقوام متحدہ کی اس تجویز کی حمایت کی گئی جس کے تحت آئل ٹینکرز کو الحدیدہ بندرگاہ میں داخل ہونے کی اجازت کی بات کہی گئی ہے۔ سعودی عرب اور روس میں عسکری تعاون پر بات چیت۔ سعودی افواج کے چیف آف سٹاف جنرل فیاض الرویلی سے بدھ کو روسی جنرل سٹاف اکیڈمی کے کمانڈر نے ملاقات کی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق باہمی دلچسپی کے متعدد امور کے علاوہ روس اور سعودی عرب کے درمیان عسکری تعاون کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر سعودی محکمہ خفیہ کے سربراہ، اسٹریٹجک پلاننگ کمیشن کے سربراہ، کمانڈ اینڈ اسٹاف فیکلٹی کے کمانڈر شریک ہوئے، جبکہ روس کی جانب سے اکیڈمی کمانڈر کے ہمراہ آئے ہوئے وفد کے ارکان کے مذاکرات میں بھی شامل ہوئے۔ 1 ماہ میں نئے ریزیڈنشل اسٹیٹ فنانسنگ معاہدے 27,000 سے بھی زیادہ۔ سعودی سینٹرل بینک سامہ کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق جولائی میں قرضوں میں معمولی اضافے کے بعد اگست میں مزید سعودیوں نے نئے مارگیج حاصل کیے ہیں۔ سامہ کے اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب کے نئے ریزیڈنشل اسٹیٹ فنانسنگ معاہدے اگست میں 27,000 سے زیادہ ہو گئے، جن کی مالیت 13.3 بلین ریال تک پہنچ گئی، جبکہ 1 ماہ قبل گزشتہ سال کے اس مہینے سے زیادہ تھی۔ عرب نیوز کے مطابق مجموعی معاہدے 22,121 تک پہنچ گئے، جن کی مالیت اگست 2020 میں 10.12 ملین ریال رہی ہے۔ عرب اتحاد نے یمن میں ہاسپٹل کو نشانہ نہیں بنایا۔ تجزیاتی رپورٹ۔ یمن میں ہونے والے حملوں کے دوران
پیش آنے والے واقعات کا تجزیہ کرنے والی مشترکہ ٹیم کے ترجمان اور قانونی مصیر منصور المسور نے کہا ہے کہ یمن میں عسکری آپریشن کے دوران عرب اتحاد پر عالمی تنظیموں اور بین الاقوامی اداروں کے دعوے غلط ثابت ہو گئے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق منصور المنصور نے بدھ کو ریاض آرمی افسران کلب میں پریس کانفرنس کے دوران بین الاقوامی دعووں کے حوالے سے 5 واقعات کے تجزیاتی اور تحقیقاتی رپورٹ پیش کی۔ صدیر میں جدید تعمیراتی ایشیا کی پہلی فیکٹری۔ سعودی وزیر بلدیات اور دیہی اور آبادکاری امور ماجد العقیل اور وزیر صنعت اور مدنیات بندر الخریف نے بدھ کو ریاض ریجن کے صنعتی شہر صدیر میں جدید تعمیراتی ایشیا کی پہلی فیکٹری کا افتتاح کیا ہے۔ دوستو یہ تھا آج کا سعودی خبرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند ہی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور مزید اس طرح کے انفارمیٹیو ویڈیو کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔